أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها جب بھی ہم کوئی آیت منسوخ کرتے ہیں نأتي بخير منها أو مثلها تو اس سے بہتر یا اس جیسی آیت اس کی جگہ لے آتے ہیں نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير کیا تمہیں اس بات کا علم نہیں ہے کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے ألم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ اللہ وہ ذات ہے کہ آسمانوں اور زمین کی سلطنت تنہا اسی کی ہے ان اللہ له ملک السماوات والارض آسمانوں اور زمین کی بادشاہت صرف اسی کی ہے تنہ تنہا وہی مالک ہے وَمَا لَكُم مِن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ اور اللہ کے سوا نہ کوئی تمہارا رکھوالا ہے نہ مددگار ہے وَمَا لَكُم مِن دُونِ اللَّهِ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے تمہارا یار مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ اور نہ مددگار اللہ ہی تمہارا یار و مددگار ہے اس آیت میں اللہ پاک نے نسخ کے تعلق سے ایک ہونے والے اعتراض کا جواب دیا ہے اللہ پاک کی یہ سنت رہی ہے کہ حالات کے لحاظ سے حالات کی مناسبت سے اپنے فروعی احکام میں اللہ پاک تبدیلی فرماتے رہے ہیں جو بنیادی عقائد ہیں جیسے کہ توحید رسالت اور آخرت اس میں تو تبدیلی نہیں ہوتی رہی یہ ہر زمانے میں تمام شریعتوں میں یکساں رہے ہیں لیکن جو فروعی احکامات ہیں ان میں البتہ تبدیلیاں ہوتی رہی ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جو احکام نازل ہوئے تھے ان میں سے بعض حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں تبدیل کر دیے گئے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان میں مزید تبدیلیاں ہوئی ہیں اسی طرح جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو شروع میں نبوت عطا ہوئی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو چونکہ مختلف مراحل سے اور منزلوں سے گزرنا تھا اور اس وقت مسلمانوں کو طرح طرح کے مسائل درپیش تھے اس لیے اللہ نے احکام میں تجریج اختیار فرمائی یعنی کسی وقت ایک حکم دیا گیا بعد میں اس کی جگہ دوسرا حکم آ گیا جیسے کہ قبلے کے تعین میں احکام بدلے گئے یہودیوں نے بالخصوص اور کافروں نے بالعموم اس پر یہ اعتراض اٹھایا کہ اگر یہ سارے احکام اللہ ہی کی طرف سے ہیں تو ان میں یہ تبدیلیاں کیوں ہو رہی ہیں یہ آیت کریمہ اس سوال کے جواب میں نازل ہوئی ہے
اور جواب کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ اپنی حکمت کے مطابق بدلتے ہوئے حالات میں یہ تبدیلیاں کرتے ہیں، اور جو حکم بھی منسوخ کیا جاتا ہے اس کی جگہ ایسا حکم لایا جاتا ہے جو بدلے ہوئے حالات کے زیادہ مناسب اور بہتر ہوتا ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر منها او مثلها، جو حکم بھی ہم منسوخ کرتے ہیں یا فراموش کرا دیتے ہیں، بھلا دیتے ہیں، نأتی بخیر منها او مثلها، تو اس سے بہتر ہم حکم لے کر آتے ہیں اس کی جگہ، یا یہ کہ اسی جیسا حکم لے کر آتے ہیں۔ الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ نے فرمایا کہ تمہیں اس بات کا علم نہیں ہے، کہ تمہیں اس بات کا یقین نہیں ہے کہ اللہ ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے۔ نسخ کے معنی لغت کے اندر لکھنے کے بھی آتے ہیں اور زائل کرنے کے بھی آتے ہیں۔ یہاں پر تمام مفسرین کے اتفاق سے یہ بات طے ہے کہ اس آیت میں جو نسخ کو کہا گیا ہے، اس نسخ کے معنی اور اس نسخ سے مراد زائل کرنے کے ہیں، یعنی مطلب اس کا یہ کہ ایک حکم کو زائل کر کے دوسرا حکم لے آیا جائے۔ چنانچہ اصطلاح کتاب و سنت کے اندر نسخ اسی کو کہا جاتا ہے کہ ایک حکم کی جگہ دوسرا حکم لایا جائے۔ اب دوسرا حکم جو لایا جا رہا ہے، یا تو وہ یہی حکم ہو کہ پہلے حکم کو ختم کیا گیا، اور پہلے حکم کو ختم کر دیا گیا یا کیا جا رہا ہے، یا یہ کہ دوسرا حکم جو لایا جا رہا ہے وہ ایک الگ ہی نوعیت کا حکم ہے، بالکل دوسرا حکم ہے اور پہلے حکم سے الگ ہے۔ دنیاوی حالات کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے موقعوں پر انسانی احکاموں میں تبدیلیاں ہوتی ہیں، اور یہ بات بہت مشہور اور معروف بھی ہے، لیکن دنیا کے احکام میں، انسانی احکاموں میں جو تبدیلیاں ہوتی ہیں، آپ دیکھیں گے کہ وہ یا تو غلط فہمی کی بنیاد پر ہوتی ہیں کہ ایک حکم جاری کر دیا گیا، بعد میں معلوم ہوا کہ غلط فہمی ہوئی ہے، ہمیں صحیح سمجھا نہیں گیا، حالات کو جس طرح سے سمجھنا چاہیے تھا اس طرح سے سمجھا نہیں گیا، اور جیسا ادراک کرنا چاہیے تھا ہم ادراک نہ کر سکے، تو اس کی جگہ دوسرا حکم لے آتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ حالات کے لحاظ سے، حالات کی مناسبت سے ایک حکم جاری کر دیا جاتا ہے، لیکن پتہ نہیں ہوتا کہ آگے چل کر حالات تبدیل ہوں گے، لہذا آگے چل کر جب حالات تبدیل ہوتے ہیں تو اس حکم کو پھر بدل دیا جاتا ہے اور اس کی جگہ دوسرا حکم نافذ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر جو حکم جاری کرنے والے ہیں ان کو آئندہ کے حالات کا علم نہیں ہوتا، جبکہ اللہ کے احکام میں دونوں صورتیں نہیں ہو سکتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کو غلط فہمی بھی نہیں ہو سکتی ہے، اور ایسا بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ کو آج کے حالات کا تو علم ہے اور کل کے حالات کا علم نہیں ہوگا، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ پاک کو جس طرح سے آج کے حالات کا علم ہے، آئندہ کے حالات کا بھی پوری طرح سے علم ہوتا ہے۔ لہذا اللہ کے احکام میں جو تبدیلی ہوتی ہے وہ اس نوعیت کی ہوتی ہے جس طرح سے کوئی ماہر حکیم یا ڈاکٹر اپنے کسی مریض کے لیے ایک دوا تجویز کرتا ہے، اور اس کے علم میں یہ بات ہوتی ہے کہ طبیعت ذرا بہتر ہوگی، سنبھلے گی یا بدلے گی، تو دو دن کے بعد پھر دوسری دوا اس کو دی جائے گی، اس کے بعد میں ہفتے کے بعد پھر ایک اور دوا اس کی جگہ پہ دینی پڑے گی۔ وہ ماہر ڈاکٹر یا حکیم اگرچہ یہ بھی کر سکتا ہے کہ ساری تبدیلیاں اور ساری تجویزیں ایک ہی پرچے میں لکھ کر پہلے ہی نظام بنا کر مریض کے سامنے رکھ دے، لیکن اس طرح سے مریض کے ذہن پر صرف ایک بوجھ ہی ہوتا ہے، بار ہی ہوتا ہے، اس لیے مریض پر بوجھ نہیں ڈالا جاتا، بلکہ وہ دو دن ایک دوا دیتا ہے، اور دو دن کے بعد میں جب اس کی طبیعت ذرا بدلتی ہے، حالات بدلتے ہیں، تو دوسری دوا تجویز کرتا ہے، ہفتے کے بعد پھر ایک اور دوا تجویز کرتا ہے۔ اللہ پاک کے احکام کے اندر جو تبدیلیاں ہوتی ہیں وہ اسی نوعیت کی ہوتی ہیں کہ اللہ پاک حالات کے لحاظ سے ایک حکم دے دیتے ہیں، لیکن اللہ کو علم ہوتا ہے کہ بعد میں حالات بدلیں گے،
اس وقت اللہ پاک کے علم میں یہ بات ہوتی ہے کہ پھر ان حالات کے لحاظ سے دوسرا حکم نافذ کر دیا جائے گا۔ چنانچہ جب حالات بدلتے ہیں تو حالات کے لحاظ سے اللہ پاک جو ہے پھر دوسرا حکم نافذ کر دیتے ہیں، یا یہ کہ پہلا حکم جو ہوتا ہے اسی کو ختم فرما دیتے ہیں۔ اللہ پاک نے اسی کو فرمایا ما ننسخ من آیت او ننسها نأتي بخير منها او مثلها۔ بعض یہود اور نصارہ اور دیگر لوگ، مشرکین بھی عام طور پر، یہ لوگ اعتراض کیا کرتے تھے کہ اگر قرآن کریم اللہ کے احکام پر مشتمل ہے تو پھر اس کے اندر تبدیلیاں کیوں ہیں؟ اللہ نے جواب فرمایا، اللہ نے ان کے جواب میں یہ بات ارشاد فرمائی، ما ننسخ من آیت او ننسها نأتي بخير منها او مثلها، جو بھی حکم ہم منسوخ کرتے ہیں یا یہ کہ بھلا دیتے ہیں، یعنی نسخ کی ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ اللہ پاک ایک حکم کی جگہ دوسرا حکم لے آتے ہیں، اور ایک صورت یہ بھی ہوتی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن اور صحابہ کے ذہنوں سے اللہ پاک اس چیز کو بالکل بھلا دیتے ہیں، وہ بھول جاتے ہیں۔ وہ یہ بھی نسخ کی ایک صورت ہوتی ہے، جیسے کہ اس کی بہت سی مثالیں علماء تفسیر نے تفسیر کی کتابوں کے اندر لکھی ہیں، تفسیر کے لیے ان کا مطالعہ کر لیا جائے۔ اللہ پاک نے فرمایا نأتی بخیر منہا او مثلہا، ہم اس سے بہتر حکم اس کی جگہ لاتے ہیں یا اسی جیسا حکم لاتے ہیں۔ پھر اللہ نے فرمایا الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ تم اس بات کا یقین نہیں رکھتے ہو اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے؟ وہ مصالح کو جانتا ہے، وہ بندوں کی مصلحتیں جانتا ہے، وہ حکیم ہے، حکمتوں کی بنیاد پر اس کے فیصلے اور احکام آتے ہیں۔ لہذا جب وہ دیکھتا ہے کہ حکمت اور مصلحت اب یہ ہے تو اللہ پاک اسی لحاظ سے حکم کو جاری فرما دیتا ہے، نافذ کر دیتا ہے، بندوں کے لیے حکم کو اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے۔ پھر آگے اللہ نے اور فرمایا الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض، کیا تمہیں معلوم نہیں اللہ وہ ذات ہے کہ آسمان اور زمین کی سلطنت اور بادشاہت تنہا صرف اسی کی ہے؟ جب وہی ہے بادشاہ اور وہی ہے حقیقی مالک اور اسی کو تمام زمینوں اور آسمانوں کی سلطنت حاصل ہے، تو پھر اپنے احکام میں وہ تبدیلی کرے، آگے پیچھے کرے، بندوں کو اس پر اعتراض کرنے کا کیا حق پہنچتا ہے؟ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اچھی طرح سمجھ لو اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی رکھوالا، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی یار و مددگار نہیں ہے۔ جب وہی تمہارا اصلی یار و مددگار ہے، وہی تمہارا ہر موقع پر ساتھ دینے والا ہے، تو پھر یہ توقع کیسے کر سکتے ہو؟ اور تمہیں کرنی ہرگز نہیں چاہیے اس سے توقع کہ تمہارے تعلق سے کوئی حکم جو دے گا وہ حکم مصلحتوں سے ہٹ کر ہوگا، یا یہ کہ تمہارے تعلق سے کوئی حکم جو اس کی طرف سے آیا ہے وہ حکمت سے ہٹ کر آیا ہے، مصلحت سے ہٹ کر آیا ہے، یا غلط فہمی کی بنیاد پر آیا ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اللہ پاک کو حالات کا علم جس طرح سے آج کے حالات کا علم ہے، کل کے حالات کا بھی علم ہے، اللہ ہی کو ساری بادشاہت اور اللہ ہی کو ساری سلطنت، اقتدار اور غلبہ حاصل ہے۔ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی یار و مددگار نہیں ہے۔ أَمْ تُرِيدُونَ أَن تَسْأَلُوا رَسُولَكُمْ كَمَا سُئِلَ مُوسَى مِن قَبْلُ وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ أَمْ تُرِيدُونَ ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اپنے رسول سے اسی قسم کے سوال کرو جیسے پہلے موسیٰ سے کیے جا چکے ہیں؟ کما سئل موسیٰ من قبل، جیسے کہ اس سے پہلے موسیٰ سے کیے جا چکے ہیں۔ ومن يتبدل الكفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل، جو شخص ایمان کے بدلے کفر اختیار کرے وہ یقیناً سیدھے راستے سے بھٹک گیا، فقد ضل سواء السبیل، وہ یقیناً سیدھے راستے سے بھٹک گیا۔ یہ خطاب یہودیوں کو بھی ہے،
جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بجائے طرح طرح کے مطالبے پیش کرتے تھے. من جملہ ان کے مطالبوں میں سے ایک مطالبہ یہ بھی تھا کہ جس طرح سے تورات یک بارگی نازل ہوئی ہے اسی طرح سے قرآن کریم بھی ایک ساتھ نازل ہو جاتا تو اچھا تھا ہم اس پر ایمان لے آتے. تو ان کی طرف سے اس طرح کے مطالبات ہوتے رہتے تھے, ایمان نہیں لاتے تھے, لیکن اس قسم کے مطالبات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خوب پیش کیا کرتے تھے. تو ان یہودیوں کو بھی خطاب ہے اور ساتھ ہی مسلمانوں کو بھی یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ جس طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کے باوجود یہودی ان سے نامعقول اور غیر ضروری سوالات کیا کرتے تھے, نامعقول اور غیر ضروری مطالبے کیا کرتے تھے, تمہیں ایسا ہرگز نہیں کرنا. اللہ پاک نے فرمایا ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل, کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اپنے رسول سے بھی اسی طرح سے سوال کرنے لگو جیسے کہ اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام سے کیے گئے. وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ, فرمایا اس قسم کے سوالات کرنا ایمان لانے کی بنیاد پر جب کہنا ہو صرف ایزا دینے کی بنیاد پر, یا یہ کہ تعصب ہٹ دھرمی, یا یہ کہ بے جا اعتراضات کرنے کی بنیاد پر اگر ہو تو یہ کفر کی قبیل سے ہے. وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ, اور جو شخص ایمان کے بدلے کفر کو اختیار کرتا ہے تو وہ سیدھے راستے سے بھٹک جاتا ہے. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ مِّنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقِّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَهْدِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا, مسلمانوں بہت سے اہل کتاب اپنے دلوں کے حسد کی بنا پر یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے ایمان لانے کے بعد تمہیں پلٹا کر پھر کافر بنا دیں. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ, بہت سے اہل کتاب چاہتے ہیں, لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ ایمَانِكُمْ كُفَّارًا, کہ تمہارے ایمان لانے کے بعد تم کو کفر کے اندر پلٹا دیں, تمہیں کافر بنا دیں. حَسَدًا مِّنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ مِّنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقِّ, اللہ نے فرمایا کسی اور امر کی بنیاد پر یہ خواہش نہیں ہے ان کی بلکہ حسدًا من عند انفسهم, انہی کے دلوں سے حسد کی آگ نکل رہی ہے, اپنے دلوں کے حسد کی بنیاد پر یہ لوگ یہ چاہ رہے ہیں باوجود کہ حق ان پر واضح ہو چکا ہے. فاعفو واصفحو حتی یأتی اللہ بأمری, چنانچہ تم معاف کرو درگزر سے کام لو, حَتَّى أَتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِ, یہاں تک کہ اللہ خود اپنا فیصلہ بھیج دے. اِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَئِن قَدِير, بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. یہودی یہ چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو بہلا پھسلا کر ان کے دین سے ان کو برگشتہ کر دیا جائے, ان کے دین سے ان کو ہٹا دیا جائے. وہ بعض مرتبہ مل جل کر جب بیٹھتے تھے اس وقت بھی اس طرح کی کوشش کرتے تھے, ورنہ ان کی دلی خواہش تو یہی تھی کہ مسلمانوں کو کسی طرح سے ان کے دین سے پھرا کر دوبارہ کفر کے اندر داخل کر دیا جائے. اور یہ سب کچھ کیوں کرتے تھے؟ کیا وہ یہ سمجھتے تھے کہ دین حق جو ہے, یعنی اسلام جو ہے وہ دین حق نہیں ہے, اور اسلام جو ہے وہ صحیح مذہب نہیں ہے, مذہب اللہ نہیں ہے, اللہ کا وہ دین نہیں ہے جس جو دین کے اللہ کی نگاہ کے اندر مقبول ہے اور اس کی مرضی کے مطابق ہے,
وہ اچھی طرح اس بات کو سمجھتے تھے کہ دین اسلام دین صحیح ہے، دین برحق ہے، اچھی طرح سمجھتے تھے، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد تھا، حضرات صحابہ کرام سے حسد تھا، اور یہ حسد ان کے دلوں سے نکلتا تھا، حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق، حق ان کے اوپر واضح تھا، وہ اچھی طرح سمجھتے تھے کہ یہ لوگ حق پر ہیں اور ہم لوگ حق پر نہیں رہے، لیکن پھر بھی حسد کی بنیاد پر ان کی خواہش اور کوشش یہی رہتی تھی کہ مسلمان دوبارہ پھر اسلام چھوڑ کر ان کے مذہب کے اندر آ جائیں، کفر اختیار کر لیں۔ اللہ نے فرمایا فاعفو واصفحو، تم درگزر سے کام لو، معافی سے کام لو، حتی یأتی اللہ بأمری، یہاں تک کہ اللہ کا کوئی حکم آ جائے، اللہ اپنا فیصلہ خود بھیج دیں، اللہ کا کوئی حکم آ جائے، اللہ اپنا فیصلہ خود سنا دیں، اللہ اپنا حکم بھیج دیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عن قریب اللہ پاک کی طرف سے یہ فیصلہ آنے والا ہے کہ ان کو قرار واقعی سزا دی جائے اور ان کے جرموں کا بدلہ ان کو دے دیا جائے، ان کے جرموں کی سزا ان کو دے دی جائے، اللہ پاک کی طرف سے فیصلہ آنے والا تھا، اس کی طرف اشارہ کر دیا، چنانچہ اللہ پاک کی طرف سے بعد میں ان کے خلاف جہاد کرنے کا فیصلہ آیا، مسلمانوں نے ان سے جہاد کیا، بعض ان میں سے قتل کیے گئے، بعض جلا وطن کیے گئے۔ اللہ نے فرمایا حتی یأتی اللہ بأمری، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے، ان اللہ علی کل شئ قدیر، بے شک اللہ ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، اور یاد رکھو جو بھلائی کا عمل بھی تم خود اپنے فائدے کے لیے آگے بھیج رہے ہو یا بھیج دو گے، تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، تم اس کو اللہ کے پاس پاؤ گے، إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، بے شک جو عمل بھی تم کرتے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ اللہ پاک نے مسلمانوں سے کہا کہ اگرچہ یہ اہل کتاب چاہتے ہیں کہ تم کو دوبارہ کافر بنا دیا جائے، تمہارے تعلق سے ہمیشہ یہ بدخواہ رہتے ہیں اور تمہارے تعلق سے ہمیشہ ان کی کوشش یہ رہتی ہے کہ تم کو نقصان پہنچایا جائے، اللہ نے فرمایا فاعفو واصفحو، معافی سے کام لو، درگزر سے کام لو، یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے، اور اسی کے ساتھ ساتھ تمہارا کام یہ ہے کہ تم نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اور اچھی طرح سمجھ لو اپنے لیے جو کچھ بھی تم اچھے اعمال کرتے ہو اس کا بدلہ ضرور اللہ کے ہاں تم کو مل کر رہے گا، ان اللہ بما تعملون بصیر، اور جو عمل بھی تم کرتے ہو اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، لہذا تمہارا کوئی بھی عمل ضائع نہیں جائے گا، اللہ کے ہاں ذرے ذرے کا حساب موجود ہے۔